يقولها لنا يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. زندگی میں ہم بہت سے لوگوں سے ملتے ہیں، کچھ تو بس پہلی نظر میں ہی کلک کر جاتے ہیں، لیکن بس تھوڑا سا گزرتا ہے تو پتہ چلتا ہے نہیں، ویسے نہیں ہے جیسے ہم نے سوچا تھا. اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جو پہلی نظر میں تو بس عام سے لگتے ہیں، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ نہیں، بہت اسپیشل لوگ ہیں، ہمارے دل کے قریب ہیں. آج ہم ایک ایسے انسان پر بات کریں گے جن کا نام امریکہ کی سب سے بڑی عدالت میں بہترین انسانوں کی فہرست میں سب سے اوپر ہے. حقیقت یہ ہے کہ اس پرسنالٹی نے دنیا میں کروڑوں انسانوں کی زندگی کو 1400 سال سے اب تک بدلا ہے، بدل رہی ہے اور مسلسل بدل رہی ہے. میری زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ بھی بس یہی عظیم انسان تو ہی تو ہیں. میں جب ان سے ملی تو مجھے بھی ایسا لگا کہ بس میری تلاش بھی ختم ہو گئی. یقیناً آپ بھی کچھ کچھ جان رہی ہوں گی کہ میں کس کی جانب اشارہ کر رہی ہوں. یس، آئی چینج مائی لائف سنس آئی میٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تاریخ گواہ ہے کہ وہ لوگ جو پاور میں ہوتے ہیں ان کا فیتھ، ان کے بلیف اور ان کے ریلیجن کو کبھی بھی محکوم دل سے قبول نہیں کرتے. فرعون کتنا لمبا عرصہ بنی اسرائیلیوں پر حاکم رہے، لیکن موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے ان کا مذہب تو قبول نہیں کیا. اسلام دنیا تک پہنچا کیسے؟ ان تاجروں کے ذریعے جو اخلاق رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آراستہ تھے، ان فوجیوں کے ذریعے جنہوں نے صرف زمین ہی فتح نہیں کی بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ سے لوگوں کے دلوں کو بھی فتح کیا. اور جہاں جہاں غلامان رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے، انہیں اپنے کردار اور اپنے اخلاق سے ثابت کیا کہ یس، آئی چینج مائی لائف سنس آئی میٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت نہ کسی خاص قوم کے لیے تھی، نہ کسی خاص علاقے کے لیے تھی، نہ کسی دور اور زمانے کے لیے، بلکہ ہر دور زمانے، ہر وقت اور اس زمین پر بسنے والی ساری قوموں اور تمام انسانوں کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ایک بہترین نمونہ ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں لقد من اللہ اذبعث فیہم رسولا منہم، گویا پوری انسانیت پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ احسان ہے کہ ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے مبعوث کیا. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری جو لائف جو ہے وہ آن ریکارڈ موجود ہے، بلکہ نہ صرف آپ کی لائف بلکہ وہ لوگ جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کو انفلوئنس کیا ان کی بھی زندگی جو ہے وہ ہمارے پاس ریکارڈڈ موجود ہے. اچھا، دنیا میں اس سے پہلے بھی بہت سے ریفارمرز آئے جنہوں نے کچھ نہ کچھ لوگوں میں جو ہے وہ کام کیا، کچھ نہ کچھ تبدیلی لے کر آئے. لیکن ایک عجیب معاملہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کی جو کلاس اور جو زمانہ ہے وہ لمیٹڈ نہیں ہے، بلکہ اس زمانے میں جو آپ کو ایک کلاس دی گئی جس کو آپ نے ماڈل کلاس بنایا وہ بہت دا موسٹ ڈیفیکلٹ کلاس آف دیٹ ٹائم، اور انتہائی اس سوسائٹی کے وہ اکھڑ لوگ، انسیولائزڈ، سٹبن، جو ریسزم میں بھی مبتلا تھے. لیکن ہم رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں کہ ایسی کلاس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی چھڑی بھی نہیں ماری، کبھی بدعا بھی نہیں دی، نہ کبھی قوم پر عذاب آیا، اور بلکہ وہ جو سٹبن کلاس تھی وہ زمانے کے معزز ترین لوگ بنتے چلے گئے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کارنامہ ہے کہ آپ نے لوگوں کو باہر سے ہی نہیں بلکہ اندر سے بھی تبدیل کر دیا. وہ جو بتوں کے پجاری تھے، اللہ احد کی صدائیں بلند کرنے لگے، اور ایسی اللہ احد کی صدا بلند کی کہ اگر گلے میں رسی ڈال کر ریت پر گھسیٹا بھی جا رہا ہے تو کمپرومائز نہیں کرتے. وہ کانفیڈنس ایسا کہ جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نجاشی کے دربار میں جاتے ہیں اور جس جرت اور بے باکی سے اس کے دربار میں بات کرتے ہیں، ایکسلنٹ. سخاوت ایسی کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کا سارا سامان لاتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کر دیتے ہیں. اور دوسری جانب ایک غریب مزدور ہیں جن کے پاس پیش کرنے کو کچھ بھی نہیں ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ ساری رات مزدوری کرتے ہیں، اور مزدوری کر کے جو چند ایک کھجوریں ان کو ملتی ہیں
وہ لاتے ہیں اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی کے سامنے خوشی خوشی پیش کر دیتے ہیں. ایسے کیریکٹر تاریخ میں انٹروڈیوس کروائے کہ مہمان کو کھانا سرو کرنا ہے اور کھانا تھوڑا سا ہے تو ہسبینڈ وائف پلان کرتے ہیں کہ جب کھانا سرو ہو جائے گا دسترخوان پر تو کسی نہ کسی بہانے سے چراغ ہٹا لیا جائے تاکہ میزبان بھوکا رہے اور مہمان پیٹ بھر کے آرام سے کھانا کھا سکے. حال رہے کہ یہ اس سوسائٹی کے لوگ تھے کہ جو اس سے قبل ایک دوسرے کے خون کے بھی پیاسے تھے. اب چلیے میدان جنگ میں دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت یافتہ لوگ جاں بلب ہیں اور پیاس سے تڑپ رہے ہیں اور پانی پہنچتا ہے اور چار افراد ہیں اور پانی پلانے والا ایک کے بعد ایک اور ایک کے بعد ایک چاروں افراد کی طرف جاتے ہیں اور ہر ایک اپنی پیاس کو اپنے بھائی کی پیاس پر قربان کر دیتے ہیں اور چاروں اس حالت میں اللہ کے پاس پہنچتے ہیں کہ کوئی بھی اس حال میں پانی پینا پسند نہیں کرتا کہ اس کا بھائی جو ہے وہ پیاسا ہو اور وہ خود اس سے پہلے پانی پی لے. وہ معاشرہ جہاں لوگ شراب کے عادی تھے, وہاں جب شراب حرام کرنے کی منادی کی گئی تو ہونٹوں سے لگے ہوئے پیالے بھی توڑ ڈالے گئے. جب جہاد کا اعلان ہوتا ہے تو کم عمر بچوں کی ایکسائٹمنٹ دیکھیے کہ ایڑیوں کے بل کھڑے ہو رہے ہیں اور ایڑیوں کے بل کھڑے ہو کر خود کو جہاد میں شریک ہونے کا اہل ثابت کرتے ہیں. یہ تو معاشرے کی حالت ہی, آئیے ذرا افراد کی زندگیوں پر بھی نظر ڈالتے ہیں. ایک صاحب آئے اور سیکرٹلی آ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت سارے گناہوں میں مبتلا ہوں لیکن آپ کی وجہ سے ایک گناہ چھوڑ سکتا ہوں. سب تو ایک دم سے چھوڑنا ممکن نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اوکے ایسے کرو جھوٹ چھوڑ دو. ان صاحب نے دل میں سوچا آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت ہلکا سا مطالبہ کیا ہے, خوشی خوشی واپس چلے گئے. لیکن جب جب ان کو گناہ کا خیال آیا, جب جب وہ کسی گناہ کی طرف قدم بڑھے تو فوراً ان کو خیال آیا کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھ لیا تو کیا میں جھوٹ بولوں گا؟ جھوٹ نہ بولنے کا تو میں وعدہ کرایا ہوں. گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک چھوٹے سے مطالبے نے, آپ کی حکمت اور بصیرت نے ان کی پوری زندگی کو تبدیل کر کے رکھ دیا. ایک اور صاحب آتے ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ فائنینشیل سپورٹ کے لیے ریکویسٹ کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کہ کیا آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے؟ کہہ لیں گے نہیں, بس ایک کٹورا اور ایک چادر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں جائیں بس دونوں چیزیں لے آئیں. اور پھر وہ دونوں چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں چیزوں کو سیل کرتے ہیں, سیل کر کے اس سے ان کو کھانا خریدوا کے دیتے ہیں اور کلہاڑی منگواتے ہیں اور کلہاڑی میں دستہ خود اپنے مبارک ہاتھوں سے ٹھونک کر ان کو دیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ تم سیلف امپلائمنٹ کی طرف سے سلم جو ہیں وہ رہنمائی کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے افراد کو ذاتی توجہ دے کر, محبت کر کے, اپنے کردار کی سچائی سے, ان سے ہمدردی کر کے, ان کی سلامتی اور بھلائی کی فکر کر کے, سب سے بڑھ کر اللہ سے ان کے لیے بہت سی دعائیں کر کر کے اور ان کی طرف سے پہنچائی کی اذیتوں پر صبر کر کے تبدیل کیا. اٹس اے بیٹر ریالٹی کہ ہم ابھی تک اپنے تمام ٹیلنٹس اور ریسورسز اور ورلڈ پاپولیشن کا 1/3 ہونے کے باوجود دنیا کو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے انٹروڈیوس ہی نہیں کروا سکے. اسلام دشمن جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیریکٹر کو نیگیٹولی پورٹری کر کے لوگوں کی مائنڈس کو پولیوٹ کر رہی ہیں, وہ اس تصویر سے بالکل مختلف ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیریکٹر کی اصل تصویر ہے اور جو ہسٹری میں ریکارڈڈ موجود ہے. یقین رکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ نے کل بھی لوگوں کو بدلا تھا, آج بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار میں اتنی کشش اور اتنی قوت ہے کہ لوگوں کو تبدیل کر سکتا ہے. دور کیوں جائیے, حال ہی میں دیکھیے جارن وین کلیورن کا واقعہ, ہو واز اے فارمر ممبر آف اینٹی اسلام ڈچ پارٹی جو برقعے کے خلاف تھا, جس نے مساجد کے میناروں کے خلاف کام کیا تھا. اپنی 39 سالہ زندگی میں اس کی ایکٹیویٹیز کیا تھی؟ سب اسلام مخالف سرگرمیاں تھی, اس کے تمام دوست اسلام مخالف نظریات رکھنے والے تھے اور اس نے بھی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کتاب لکھنے کے لیے سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کیا اور ریسرچ شروع کی تو اپنا ہی دل اسلام کو دے بیٹھا. اپنے تمام رشتے, دوست, احباب سب قربان کر دیے اور محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی نے جس طرح کل لوگوں کو بدلا تھا, آج اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کردار کی سچائی نے کلیولن کو تبدیل کر کے رکھ دیا. اور اس سے قبل مائیکل ایچ ہارٹ, چرچل, گاندھی جی, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغمبر تو نہیں مانتے لیکن انہوں نے
نے سیرت پڑھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور بڑائی کے قائل ہو گئے تو کیا کیا ہم مسلمان سے بھی گئے گزرے ہیں کہ سیرت کا اتنا سا بھی مطالعہ نہیں کر سکتے؟ کوڑا پھینکنے والی کو دعوت دی، کانٹے بچھانے والوں کو دعوت دی، گالیاں دینے والوں کو دعوت دی، تو کیا ہم کارٹون بنانے والوں کو دعوت دے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کی سچائی دکھلا کر تبدیل نہیں کر سکتے؟ ہادی برحق اس عظیم رہنما بہترین انسان کی زندگی کو پڑھتے جائیں، زندگی سے پیار ہو جائے گا، خود پر فخر محسوس ہونے لگے گا کہ میرے سپریم لیڈر، میرے رول ماڈل ایک پرفیکٹ انسان ہے جو تمام جہانوں کے لیے رحمت ہے۔ ہاں ہاں، میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرا فخر ہے، مجھے ان سے محبت ہے، آخرت کے دن وہی میری اس محبت پر اللہ کریم سے میری سفارش کریں گے، جب کسی کی سفارش کام نہیں آئے گی۔ پتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے؟ روز قیامت جب سب نفسی نفسی کی صدائیں لگا رہے ہوں گے، جب ماں باپ، بہن بھائی، سہیلیاں، دوست، کازنز سب ایک دوسرے کے لیے اجنبی ہو جائیں گے، تو پوری کائنات میں صرف ایک پکار امتی امتی کی ہوگی، وہ آنسوں بھری پکار جس کی ہوگی نا، وہ میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ہم پھر پوری محبت سے کہیں گے یا نبی لبیک، یا نبی لبیک، لبیک و سعدیک، تو پھر کیسے ہیں میرے محبوب نبی؟ آئیے نا ان سے ملیں، ان سے روز ملاقات کریں، کچھ مشکل نہیں ہے ان کی محفل میں جانا، کوئی بھی حدیث کی کتاب لے لیں، بس ایک حدیث روز پڑھ لیں، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب لے لیں۔ کبھی کبھی زندگی بہت تھکا دیتی ہے، ڈپریشن، اداسی بارش کی طرح ہم پر برسنے لگتی ہے، سب کچھ برا لگنے لگ جاتا ہے، تو ایسے میں سیرت کی کتاب کھول لیں، عنایت اللہ سبحانی صاحب کی محمد عربی کتاب، حدیث کی کتاب زادرہ، بہت پیاری کتابیں، بس یہی سے شروع کر لیں، یا